السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان کے بلوچ۔ آپ میرا یوٹیوب چینل کے بلوچ دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، آج 16 اگست بروز ہفتہ 2025 کا دن ہے۔ ناظرین، 11 اگست کو سب سے پہلے ویدر کی جو وارننگ تھی شدید بارشوں اور فلڈ کی، ہم نے اپنے یوٹیوب چینل پر دی۔ اب بھی ویڈیو موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین، ابھی خطرہ ٹلا نہیں، چلتے ہیں تفصیلات کی طرف۔ ابھی خطرہ ٹلا نہیں، بحیر عرب اور خلیج بنگال سے ناظرین بہت زیادہ شدت کے ساتھ مونسون ہوائیں پاکستان کی طرف بڑھ رہی ہیں، پنجاب کے پی کشمیر کی طرف۔ ویڈیو کو ناظرین کمپلیٹ دیکھیں اور آگے ضرور شیئر کر دیں۔ آپ کوشش کریں گے تمام علاقوں کا مینشن کریں گے، کب کہاں پر شدید بارشیں ہیں اور کب موسم کن علاقوں میں نارمل ہو جائے گا۔ ناظرین، جو ہمارے تھل کے علاقے ہیں، جتنے بھی اضلاع ہیں تھل کے، 2020 جیسی پوزیشن ہو سکتی ہے جو اگست کے اینڈ اور ستمبر کے شروع میں جو پوزیشن ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا۔ تو تفصیلات کی طرف چلتے ہیں ناظرین۔ سب سے پہلے کشمیر، گلگت بلتستان، بلائی KPK کا ذکر کریں گے ناظرین۔ 17 اگست سے ناظرین 19 اگست تک، یعنی کہ اتوار سے منگل تک دوبارہ مظفر آباد، نیلم، سدنوتی، بالا کوٹ، راولہ کوٹ، بمبر، ہٹیاں، اس کے علاوہ کشمیر کے تمام علاقے جتنے بھی ہیں، اس کے علاوہ ناظرین جو گلگت بلتستان کے علاقے ہیں، سکردو، شگر، چلاس، اس کے علاوہ جتنے بھی پہاڑی ندی نالے ہیں، اس کے علاوہ جو بلائی KPK کے علاقے ہیں ناظرین، پشاور، کوہاٹ، بنو مردان، سوابی، چارسدہ، مانسیرہ، کرک، عبد آباد، ہنگو کے علاقے ہیں، سوابی، مردان کے علاقے ہیں، اس کے علاوہ خیبر کے علاقے ہیں، بنیر کے علاقے ہیں۔ ان علاقوں میں دوبارہ وقفوں کے ساتھ موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں ناظرین۔ سوموار اور منگل کے روز دوبارہ شدید بارش کے باعث برساتی پہاڑی ندی نالوں میں دوبارہ طغیانی کا خطرہ، دوبارہ فلڈنگ کا خطرہ۔ شہری حضرات محدود رہیں، محفوظ رہیں۔ سیاح حضرات اتوار سے بلکہ بدھ تک کشمیر، گلگت بلتستان، بلائی علاقوں کی جو سیاحتی مقامات ہیں ہرگز نہ جائیں، اب گھروں پر رہیں۔ اس کے پہلے بھی بنیر کے علاقے ہو گئے، سوات کے علاقے ہو گئے، ہنگو کے علاقے ہو گئے، ان علاقوں میں کافی ناظرین شدید بارشوں اور فلڈ سے نقصان ہو گیا ہے۔ تقریباً 300 سے زیادہ جو لوگ ہیں بہہ گئے ہیں اور شہید ہو گئے ہیں۔ ابھی بھی کئی علاقوں میں پانی کھڑا ہے اور پانی کی جو فلڈنگ ہے ابھی ہو رہی ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہمارے KP کشمیر، گلگت کے جو ہمارے ناظرین ہیں پریشان نہ ہوں، انشاءاللہ منگل کے بعد صورتحال کافی حد تک بہتر ہو جائے گی، دوبارہ حالات معمول پر آ جائیں گے۔ اور جو برساتی پہاڑی ندی نالے ہیں منگل تک ان میں فلڈنگ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اسلام آباد، راولپنڈی، خطہ پوٹھار، اٹک چکوال، جیلم، سرگودا، سرگودا کے نیچے جو علاقے ہیں، بلوال، سہیوال کے علاقے ہیں، منڈی بہادرین، حافظ آباد، سیالکوٹ، ڈسکا کے علاقے، ناروال کے علاقے، گجرانوالہ، کمونکی کے علاقے ہیں، فیصل آباد، ججکوٹ، سمندری کے علاقے ہیں، ننکانہ، شیخوپورہ کے علاقے ہیں، فیصل آباد، جھنگ کے علاقے ہیں، تمام علاقے، چنیوٹ کے ہو گئے، لاہور کے، بالخصوص لاہور کے تمام علاقے ہو گئے، پاک پتن، اوکاڑا، سہیوال کے علاقے ہو گئے۔ ان علاقوں میں ناظرین اتوار بعد دوپہر سے لے کر سوموار، منگل، بدھ تک وقفوں کے ساتھ موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں۔ جتنے بھی پہاڑی برساتی ندی نالے ہیں، نالا ایک، نالا ڈیک کے میں ناظرین 17 سے 22 اگست تک شدید طغیانی کا خطرہ ہے، شدید فلڈنگ کا خطرہ ہے۔ نشیبی علاقوں کے لوگ فوری طور پر حفاظتی علاقوں کی طرف نکل جائیں۔ اس کے علاوہ ناظرین 20 اگست کے بعد انشاءاللہ ان علاقوں میں موسم معمول پر آ جائے گا۔ وابدہ تنصیبات بھی متاثر ہو سکتی ہیں، نہری تنصیبات بھی متاثر ہو سکتی ہیں۔ آپ کے جو کچے گھر ہیں وہ بھی، کچی آبادیوں کو بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین میاں والی، پپلا، کلور کوٹ کے علاقے ہیں ہو گئے، بکر سٹی ہو گیا، مسلم کوٹ سرائے، مہاجر، خانسر، جنڈا والا کے علاقے ہو گئے، منکیرہ کے علاقے ہو گئے، دریا خان کے جتنے بھی علاقے ہیں اب تک جہاں بارش نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ کروڑ، فتح پور، چوک اعظم کے علاقے ہو گئے، لیا سٹی کے علاقے ہو گئے، مظفر گڑھ کے علاقے، کوٹ ادو کے علاقے ہو گئے، DG خان، راجن پور، توسہ شریف کے علاقے ہو گئے، ڈیرہ اسمیر خان کے تمام تحصیلیں، پروا کے علاقے، کلاچی کے علاقے، پہاڑپور کے علاقے، تمام علاقوں میں اتوار شام رات یعنی 17 اگست شام رات یا بالخصوص سوموار صبح سے لے کر منگل، بدھ، جمعرات تک اس پیریڈ میں وقفہ سے موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں۔ جتنے بھی میاں والی، DG خان یا ڈیرہ اسمیر خان کے پہاڑی برساتی ندی نالے ہوں، ان میں شدید طغیانی کا خطرہ ہے۔
اس کے علاوہ ناظرین جو کچی آبادی ہیں ان کچی آبادیوں کو نقصان ہو سکتا ہے، لہٰذا شہری حضرات احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کے جتنے بھی علاقے ہیں، ملتان، بھاولپور، باول نگر کے علاقے ہو گئے، بورے والا، وہاڑی کے علاقے ہو گئے، اس کے علاوہ ناظرین جو مظفر گڑھ کے تمام علاقے ہو گئے، اس کے علاوہ ناظرین ہمارے پاس جو ناظرین اس کے علاوہ خانہ وال کے علاقے ہو گئے، ہارون آباد چشتیاں کے علاقے ہو گئے، شمال شرقی بلوچستان میں کولو، بار خان، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ سبی، لسبیلا، پنجگور، زیارت کے علاقے ہو گئے۔ بیشتر بلوچستان کے جتنے بھی مشرقی علاقے ہیں یا شمالی علاقے ہیں، اس کے علاوہ سندھ کے اکثر علاقے جن میں ناظرین سکھر، لاڑکانہ، حیدرآباد، جام شورو کے علاقے، نگر پارکر، مٹھی، ڈپلو کے علاقے، تھرپارکر کے اکثر علاقے ہو گئے، کراچی ہو گیا، ٹھٹھا ہو گیا، بدین، عمر کوٹ کے علاقے، جتنے بھی کراچی کے علاقے ہیں 90% علاقوں میں ناظرین سوموار شام را یا بالخصوص منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ تک وقفہ سے موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں۔ بلوچستان کے جتنے بھی پہاڑی برساتی ندی نالے ہیں 22 اگست تک شدید طغیانی کا خطرہ ہے، لہٰذا شہری حضرات احتیاط کریں، ہرگز غیر ضروری سفر نہ کریں۔ اس کے علاوہ سندھ کے جو نشیبی علاقے ہیں، جنوبی پنجاب کے جو نشیبی علاقے ہیں، ڈی جی خان کے ہیں، رحیم یار خان کے، مظفر گڑھ کے ہیں، ان علاقوں میں شدید طغیانی کا خطرہ ہے، شدید فلڈنگ کا خطرہ ہے، فلش فلڈنگ کا۔ اس کے علاوہ دریاؤں میں کی بات کریں تو اتوار سے لے کر جمعہ تک دریا سندھ، دریا جہلم، چناب، دریا سوات، جتنے بھی پہاڑی چھوٹے بڑے دریا، ان دریاؤں میں شدید طغیانی کا خطرہ ہے، کیونکہ جو رہنے والے ہیں احتیاط کریں۔